नाज़रीन, इस वक्त हम गवंडी के अंदर हैं। गवंडी यूँ तो हमेशा सुर्खियों में रहता है, कभी डंपिंग ग्राउंड को लेकर के, कभी एसएमएस कंपनी को लेकर के, कभी यहाँ के और दीगर मसाइल को लेकर के। लेकिन आज गवंडी सुर्खियों में इसलिए है कि यहाँ गवंडी के अंदर एक ऐसा होटल खोला गया है। इस होटल की पूरी इनकम गरीब बच्चों के एजुकेशन और दीगर चीज़ों पर लगाया गया है। इस वक्त हमारे साथ मुफ्ती शरफुद्दीन साहब हैं, जो बड़े मुफ्ती हैं गवंडी के और एक जामा मस्जिद के इमाम हैं। अभी हम देख रहे हैं कि ये कुछ सालों से गवंडी के अक्सर लोगों का रुझान जो है एजुकेशन पे है। अभी नगर सेवा का इलेक्शन गया, उसमें भी जो है जितने चुन के आए अक्सर टीचर हैं। और गवंडी के जो पढ़े लिखे लोग हैं या जो कारोबारी लोग हैं, उनका एक पूरा फोकस जो है इसी बात पे कि गवंडी के लोग कैसे आगे बढ़ें और बच्चे 100% कैसे पढ़ने वाले बने। और उसके एक कड़ी एक होटल मुझे समझ में आ रहा है कि इसकी सारी इनकम एजुकेशन पे और इसी तरह की दीगर चीज़ों पे खर्च किया जाएगा। इसको किस तरह देखते हैं? ये बात तो तय है, मुसल्लम है। पसमानदगी, पस्ती, अखलाकी बुराइयाँ और दूसरी बुराइयाँ ये दूर उसी वक्त होती हैं जब आदमी तहज़ीब को समझ ले और सलीक़े को, जो ज़िंदगी का सलीक़ा होता है, उसे समझ। अगर किसी कौम में ज़िंदगी का सलीक़ा आ गया है तो खुद ब खुद बुराइयाँ दूर होने लगती हैं और वो खुद ब खुद जो ज़िंदगी का जो मिशन होता है या जो वक्त उसका होता है, वक्त की कदर को वो समझता है। यहाँ गवंडी इस मामले में, जैसा कि आपने कहा, बहुत मशहूर है। मशहूर क्या है? बदनाम है। ये कह सकते हैं कि बदनाम भी होंगे भी तो क्या नाम ना होगा। तो ये नौजवानों की ये जमात, ये तंजीम, ये 4-5 सालों से ये काम कर रही है। एक तरह से कह सकते हैं कि इनका काम तालीमी बेदार। उसी सिलसिले की एक कड़ी ये भी है ताकि माशी एतबार से ये लोग कुछ खुद कफ़ील हो जाएं और कुछ मजबूत हो जाएं, तो उस मजबूती की वजह से काम में इनकी आसानियाँ पैदा हों। ये जज्बा है और इसी जज्बे के तहत इन लोगों ने इस होटल को शुरू किया है। और एक तरह से एक नई चीज़ यहाँ के लिए है, तो अजीब सी तो लगती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इस कौम ने इस तरह के काम नहीं किए। बहुत सी जगहों पर और खुद बम्बई में, बहुत सारे बम्बई में साबु सिद्दीक आपने देखा है और आपने क्या सभी ने देखा है, साबु सिद्दीक मुसाफिर खाना है, साबु सिद्दीक हॉस्पिटल है। ये क्या है? या इस तरह हमारी कौम में ये चीज़ें बहुत ही पहले, अब कम नज़र आती है तो अजीब सी लगती हैं, लेकिन नादिर चीज़ ये नहीं है। हाँ, यहाँ के लिए अगर हो सकती है तो हो सकती है कि एक तारीकियों में एक जैसे एक शमा की तरह ये चीज़ नज़र आती है। तो हमारी तरफ से हम ही क्या सारे लोग अच्छी निगाह से और खुशी की निगाह से इसको देखते हैं और हमारी तरफ से दुआएं भी हैं कि अल्लाह ताला इनके मिशन में कामयाबी अता फरमाए और ये होटल उसको दिन दूनी रात चौबीस तरह से। ये होटल आपकी मस्जिद से करीब है जी, और आप क्योंकि वक्तन फ़क्तन की रहनुमाई भी करते रहते हैं इन तमाम नौजवानों की, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे अपने मुक़्तदी से और आवामों से जो गवंडी के रहने वाले हैं कि इस होटल को किस तरह लें? वो तो यही कहेंगे कि इसकी तरफ लोगों की तवज्जो होनी चाहिए और तवज्जो इस एतबार से भी होनी चाहिए कि जो उनका भी फ़ायदा हो, वो जिस चीज़ को जो मतलूब हो, उनको जो चीज़ वो चाहते हैं वो चीज़ यहाँ मिले, नाश्ते के एतबार से या जो भी जो ज़रूरत है खाने पीने की। और उसके साथ साथ ज़ाहिर है कि ये ज़ाती फ़ायदा तो इसमें नहीं है, ये तो कौमी फ़ायदा के लिए, तो इस तरह से उनके लिए वो सदका भी हो जाए, तो तवज्जो करना चाहिए। शुक्रिया सर। बात हमारे साथ वो नौजवान हैं, तनवीर साहब हैं, कफ़ील साहब हैं और इसरार साहब हैं जो अनवार मस्जिद के सेक्रेटरी हैं। सर, हम आप सबसे जानना चाहेंगे, ये जो कॉन्सेप्ट आपने शुरू किया है कि होटल का 100% मुनाफा अब एजुकेशन पे, गरीब बच्चों पे लगाएंगे, ये कहाँ से है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि मैं चूँकि बचपन से जो है तालीम की तरफ जो मेरा तालीम से उनसियत, मोहब्बत और रुझान रहा है और तालीम से जुड़े हुए लोगों से जो दिली मोहब्बत रही है, उनसियत रही है, आज ये काम देख के हकीकतन जो है दिल को वो खुशी मिली है कि मैंने पहली मर्तबा देखा ये जज्बा कि अगर हमारे पास जो है इन बच्चों को पढ़ाने के लिए अगर वसाइल मौजूद नहीं है तो हम इस तरह के काम करके बच्चों को पढ़ाएंगे। इस जज्बे के तहत जो ये काम शुरू किया गया है, मैं इन ज़िम्मेदारों को जो अपने दिल से, दिल की गहराइयों से जो है मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये कॉन्सेप्ट
جو ان کے ذہن میں آیا ہے یہ ان کے جذبات کی عکاسی ہے کہ ایجوکیشن اور تعلیم کے تعلق سے کس قدر یہ فکرمند ہے. میں دل سے دعا کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ دین دونی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور اس جو مشن کو انہوں نے شروع کیا ہے اس کو اللہ تعالیٰ پائے تکمیل تک اور بلندیوں تک پہنچائے. کفیل بھائی آپ سے سوال ہے، آپ تو کئی سالوں سے ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں، فری میں بچوں کو پڑھا رہے ہیں، تو کیا یہ جو ہوٹل کی آمدنی ہوگی وہ آپ کی جو کلاسز ہے اسی میں استعمال ہوگی یا پھر اور بھی دیگر جگہوں پہ دیگر جو غریب بچوں ہوں گے ان کے یہاں بھی استعمال کی جا سکتی ہے؟ دیکھیے یہ چیز جو ہے میں آج ہی غور کر رہا تھا کہ یہ صرف ہم اپنے بچوں پہ خرچ کریں گے یا باقی بچوں پہ بھی خرچ کریں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے ہم کسی ضرورت مند تک نہ پہنچ پائیں، کسی اور شکل میں اس کو ضرورت ہو. تو فی الحال ابھی تو اس ہوٹل کے تعلق سے یہ نیت ہے کہ اپنے بچوں پر اپنے ماڈل پہ خرچ کریں گے، جو ہمارا ماڈل چل رہا ہے 350 بچے پڑھ رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ آپ کے سوال کے ذریعے اور دوپہر میں مجھے خیال بھی آیا تھا، انشاءاللہ تعالیٰ اگر ماڈل ہمارا سکسیزفل رہا، کامیاب رہا، تو ہم اس کو اور ایکسپانڈ کریں گے اور ان تمام تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، چاہے ہمارے پاس ہو، چاہے گونڈی کا ہو، چاہے کہیں کا بھی ہو، جو ضرورت مند ہو. ہمارا صرف ٹارگیٹ ضرورت مند ہے. تنویر بھائی ہم آپ سے جاننا چاہیں گے، جیسے ایک ہوٹل ہے اور امید ہے آپ کی نیت اچھی ہے تو اللہ اس میں برکت ڈالے گا، اور اس کے بعد ایک نہیں کئی ہوٹلیں شروع ہوں گی، تو اس کو مینیج کیسے کریں گے؟ ابھی کئی پارٹنر ہیں، مالی بد نظمی نہ ہو اس کے لیے کیا کچھ انتظام شروع سے اٹھا رکھے ہیں یا پھر ویسے ہی چل رہا ہے چلنے دیں؟ دراصل یہ بہت اچھا سوال انہوں نے کیا ہے اور بہت سارے لوگوں کے دل میں بھی ہوگا، وہم و گمان میں بھی ہوگا. یہ اکثر جو ہے وہ لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ پارٹنرشپ کی چیزیں زیادہ دنوں تک زیادہ اس میں نہیں چل پاتی ہے، مگر میں آپ کے چینل کے مادھیم سے یہ چیز کلیئر کر دوں کہ جہاں بھی جڑ جو ہے وہ فساد کی جڑ ہوتی ہے وہ صرف اور صرف پیسہ ہے، جو یہ کنسیپٹ میں ہے ہی نہیں. اپنے اس میں پورا منافع بچوں میں، نہ 1 روپیہ ہماری جیب میں جائے گا، نہ 1 روپیہ بھائی کفیل کی جیب میں جائے گا. سمجھے نہیں، جو منافع آئے گا ہاں اس کو کیسے اس کو مینیج کریں گے کہ یہ منافع آیا، اس ہوٹل سے اتنا منافع ہے، اس ہوٹل سے اتنا منافع ہے، اس ہوٹل سے اتنا منافع ہے. ٹھیک ہے. فی الحال تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہوٹل شروع ہو رہا ہے. ایک ہمارا اکاؤنٹ ہے، ٹرسٹ کا اکاؤنٹ ہے جس کو ہر کوئی دیکھ سکتا ہے، بار کوڈ بھی رہے گا، جو بھی آئے گا دن بھر کا وہ سب دیکھا جا سکتا ہے. اور انشاءاللہ یہ ہوٹل سے جتنی بھی آمدنی ہے اور فائدہ ہوگا انشاءاللہ اس کے ذریعے سے ایک کلاس کا اور ہمارا ٹارگیٹ ہے، کامرس کا بھی انشاءاللہ ڈالنے کا ٹارگیٹ ہے، آرٹس کا بھی ٹارگیٹ ہے، اور ایک کلاسز اور جس میں 300-350 بچے اور آ سکتے ہیں. تو اس سے جو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ اس سے وہ کلاس کو رن کیا جائے. میں ایک بات اور کہتا ہوں، جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ یہ بد نظمی ہوگی کیا ہوگا، اس کیسے حل کریں گے. دیکھیں ابھی آج دوپہر میں ہم نے مشورہ کیا اور طے ہے الحمدللہ، فی الحال ابھی نہیں 1-2 ہفتے بعد ہم یہاں باہر ایک بورڈ ٹانگیں گے اور اس بورڈ میں ہم دکھا دیں گے پچھلے مہینے ہم نے اتنا منافع کمایا ہے اور اتنا منافع کام کس کام میں خرچ ہونے والا ہے. ساری چیزیں ٹرانسپیرنسی کی جائیں گی، کیونکہ دیکھیے صبح ہونے کے بعد میں کام پر چلے جا رہا ہوں، یہ کام پر چلے جائے گا، ذیشان کام پر چلے جائے گا، کوئی یہاں رہے گا نہیں. ہماری آمدنی کہیں اور سے آتی ہے. ہم شام کو فارغ وقتوں میں کسی ہوٹلوں پہ سیاست پر چرچا کرنے سے بدلے، کرکٹ پر چرچا کرنے سے بدلے ہم نے چنا کہ اپنی قوم پر چرچا کرتے ہیں اور قوم پر چرچا کر کے قوم کے لیے حل نکالتے ہیں. اور الحمدللہ 4 سال سے ہم کام کر رہے ہیں اور ہمارے درمیان تنازع ہوتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، آبجیکشنز ہوتے رہتے ہیں، لیکن ہمیشہ ہم کو جو چیز جوڑ رہی ہے منافع نہیں جوڑ رہا ہے، ہم کو قوم کا درد جوڑ رہا ہے. اور جب تک یہ درد ہمارے سینوں میں ہمیں دراڑ نہیں آئے گی. جس وقت ہم منافع میں جائیں گے، لالچ ہمارے من میں آئے گا، ہمیں دراڑ پیدا ہو جائے گی. گونڈی عوام کے لیے اس ہوٹل میں کس طرح آئیں، کس طرح آپ کے ساتھ جڑ سکتے ہیں اور دیگر تعاون بھی کس طرح کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ہم بہت غیرت مند لوگ ہیں اور ہمیں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر، قوم کے لیے ہاتھ پھیلا کر بہت شرم آتی ہے. تو ہم نے سوچا کہ آخر کوئی ایسا ماڈل بنایا جائے جو آٹو پائلٹ ہو، جہاں ہم کو ہاتھ بھی نہ پھیلانا پڑے، لوگوں کی ضرورت بھی ہو جائے، قوم کی خدمت بھی ہو جائے. اب دیکھیے اگر یہاں پہ کوئی آ کے 10 روپے کی چائے پیتا ہے تو سمجھ لیجیے کہ اس نے 5 روپے کی ایک پینسل ایک بچے کو اس نے گفٹ کیا ہے اور اس نے چائے بھی پی لیا، اس کو ذائقہ ہی مل گیا چائے کا، یہاں پہ کاروبار پہ چل گیا، ایک بچے کو پینسل ہی مل گئی. تو بس یہی بات ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی اعتراف کے لوگ ہیں یہاں پر آئیں، اس کو منافع بخشیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اس کو اور ترقی عطا فرمائے، ہمارے دلوں کو ریاکاری سے بچائے، بدگمانیوں سے بچائے اور ہم کو اس طریقے سے کام کرنے کی کوشش دے اور طاقت دے. اور وہ لوگ جو اہل طاقت ہیں، جو نوجوان ہیں، ہم ان سے خاص گزارش کریں گے ہمارے ساتھ میں آئیں. ہمارا قافلہ الحمدللہ بہت بڑا ہو رہا ہے، ہمیں لوگوں کی بہت ضرورت ہے، ہمارے ساتھ جڑیں، اس مشن کو آگے بڑھائیں. اس کو اس کا مشن نہ سمجھے، اس کو امت کا مشن سمجھے اور امت کا فرد بن کے ساتھ میں چلے ہمارے. شکریہ آپ لوگ، شکریہ بات کرنے کے لیے.
नाज़रीन, देखा आपने ये जो नौजवानों की टीम है जो गवंडी के अंदर एजुकेशन पे काम करती है, इनकी कोशिश है कि गवंडी का हर बच्चा एक अच्छी तालीम हासिल करे और आगे बढ़े। और गवंडी के इन जैसे नौजवानों का ही नारा है कि गवंडी पढ़ेगा तभी तो बढ़ेगा। अब देखते रहें शहाब टीवी, हम फिर हाजिर होंगे किसी और अहम जगह से, किसी और अहम मुद्दे के साथ। दीजिए इजाज़त, शुक्रिया।